بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بالکل ٹھیک ٹھاک خیریت کے ساتھ ہوں گے. دوستو آج میں بہت ہی خوش ہوں کیونکہ آج میری ایڈسنس کی پن آئی ہے، تو اس وجہ سے بہت خوشی تو ہوئی ہوتی ہے. آپ کو بھی پتا ہے کہ جس کی پن آتی ہے وہ تو خوش ہوتا ہے. پہلے جب چینل سٹارٹ کیا تھا تو اس ٹائم پہلے ٹینشن تھی کہ واچ ٹائم کب پورا ہوگا اور سبسکرائبر کب پورے ہوں گے. تو اس کے بعد سبسکرائبر کی ٹینشن تھی، سبسکرائبر کمپلیٹ ہو گئے، اس کے بعد واچ ٹائم کمپلیٹ ہو گیا. واچ ٹائم جب کمپلیٹ ہوا تو مہینہ پورا جو تھا وہ چینل مونیٹائز نہیں ہوا. دوسرے مہینے میں نے کہا چلو دو مہینے بعد ہو جائے گا، نہیں ہوا. تیسرے مہینے نہیں ہوا. اس ٹائم میرا خیال یوٹیوب جو تھا وہ چینل مونیٹائزیشن نہیں کر رہا تھا، مطلب کہ اس ٹائم سلو سلو کر رہا تھا. ابھی تو فاسٹ ہو رہے ہیں، جس کا واچ ٹائم پورا ہو رہا ہے اس کو چیک کر کے فوراً کر دیتے ہیں. تو میں نے جب ٹائم پورا ہوا تین مہینے بعد جا کے میری مونیٹائزیشن آن ہوئی. تو دوستو ایک چیز آپ کو بتاتا چلوں، یہ جو چینل ہے یہ میرے دوست کا ہے. اس نے محنت بہت زیادہ کی، ماشاءاللہ بہت بہت زیادہ محنت کی، رات دن اس نے ایک کر دیا. تو اس کا جو محنت کا صلہ ہے وہ ملا ہے اس کو، ٹھیک ہے. یہ میرے دوست کی ہے، ٹھیک ہے. تو میرے دوست کا جو محنت کا صلہ ہے وہ ملا ہے. اس نے جتنی محنت اس نے کی ہے نا، مجھے پتا ہے یا اس کو پتا ہے. لوگ تو ایسے باتیں کرتے تھے کہ بھائی یہ بندہ ایسے فارغ ہے، یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے، کچھ نہیں حاصل ہونا، کچھ نہیں ملنا. تو الحمدللہ الحمدللہ تین مہینے کے اندر، چار مہینے کے اندر اس نے اپنا واچ ٹائم مونیٹائزیشن آن کروا لی. اور آج 10 سے 15 دن اس نے کام کیا جب مونیٹائزیشن ہو نہیں، تو اس کے 10-12 ڈالر بن گئے. اس کے بعد اس نے کیا کیا، آپ کو پتا ہے کہ 11-12 تاریخ کو یوٹیوب کی جو پیمنٹ ہوتی ہے وہ ایڈسنس میں ایڈ ہو جاتی ہے. تو اس کی پیمنٹ جب ایڈ ہوئی ہے تو اس کے بعد اس نے ویریفیکیشن کروائی ہے. ویریفیکیشن کروانے کے بعد آئی ڈی کارڈ کی ویریفیکیشن بھی آج کل مانگتے ہیں نا یوٹیوب والے، تو ویریفیکیشن مانگنے کے بعد اس نے کیا کیا، ہم پھر جب ویریفیکیشن ہو گئی، تین دن کا ٹائم تھا، اس کے پاس میل آ گئی کہ آپ اپروو ہو گئے ہیں. ماشاءاللہ بڑی خوشی ہوئی. اس ٹائم بھی بڑی خوشی ہوئی کہ چلو ہماری وہ بھی ویریفیکیشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے. اب رہ گئی تھی یہی صرف گوگل ایڈسنس کی، گوگل ایڈسنس کی ویریفیکیشن رہ گئی تھی جو کہ 22 تاریخ کو جنریٹ ہوئی تھی. 21-22 تاریخ کو جنریٹ ہوئی تھی یہ پن، اور آج تاریخ ہے 11 نومبر 2019. 11 تاریخ ہے آج، جو دراز پہ کافی ویب سائٹ پہ سیلنگ وغیرہ بھی چل رہی ہیں. تو 11 تاریخ ہے، 11 تاریخ کو آج میں نے صبح ڈاک آنے والے کو فون کیا. میں نے کہا یار میرے دوست کی نا ایڈسنس کی پن آنی ہے تو وہ مجھے دینی ہے آپ نے. وہ کہتا آپ کا دوست کہاں ہے؟ میں نے کہا وہ سیالکوٹ گیا ہوا ہے. وہ سیالکوٹ میں، تو اس کے چینل کا نام جو ہے وہ ہے ڈش ٹیک انفو. اس کے چینل کا نام ہے. ڈش کی سیٹنگ وغیرہ کرتا ہے وہ، ڈش کے بارے میں انفارمیشن دیتا ہے. اس کے چینل کا نام ڈش ٹیک انفو ہے. تو جیسے ہی آج میں نے بولا ہے تو وہ تھوڑی دیر پہلے آیا، آدھا گھنٹہ پہلے. اس نے کہا بھائی آپ نے آج ہی بولا ہے تو آج کی جو ڈاک آئی ہے اس میں آپ کی یہ گوگل ایڈسنس کی پن جو ہے یہ آ چکی ہے. تو میں بڑا خوش ہوا، میں نے کہا آج ہی بولا ہے تو آج ہی پن آ گئی، کمال نہیں ہو گیا؟ تو شکر اللہ کا. اب میرا دوست ہے، اس کو خوشخبری سناؤں گا کہ بھائی آپ کی پن آ چکی ہے، جو آپ کی آخری ٹینشن تھی ویریفیکیشن کی وہ آ چکی ہے، یہ بھی کمپلیٹ ہو گئی ہے. اب آپ کے 100 ڈالر جب بھی ہوں گے تو آپ کی پیمنٹ آ جائے گی. اوریجنل کام کیا اس نے، بالکل اوریجنل، 100% اوریجنل کام کیا. رات دن محنت کی اس نے، رات دن محنت کر لی ہے. اب وہ آرام سے بیٹھ کے اپنا کام کر رہا ہے اور ماشاءاللہ اچھا خاصا ارننگ بھی کر رہا ہے، ٹھیک ہے. تو دوستو آج کی ویڈیو امید کروں گا کہ بہت ہی پسند آئی ہوگی آپ کو. اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں. اب ہم ایڈسنس میں لاگ ان کر کے اس کے اندر ایک پن کوڈ ہوگا، اس کو انٹر کریں گے اور ہماری ویریفیکیشن کمپلیٹ ہو جائے گی. دوستو آج کی جو ویڈیو تھی وہ آپ کو موٹیویٹ کرنا تھا کہ آپ بھی کام کریں، آپ بھی کام ہوں گے. کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ ویڈیو کے سٹارٹنگ میں، مطلب آج ویڈیو ڈالی تو کہتے ہیں کہ کل پیسے ملنا شروع ہو جائیں. ایسے بالکل نہیں ہوتا. تو آپ نے اس چیز کا خیال کرنا، جب بھی کام کریں گے محنت سے کام کریں گے، پیسے کا آپ نے سوچنا نہیں ہے. یہ میرا دوست ہے، اس نے پیسے کا بالکل سوچا بھی نہیں تھا کہ میں نے پیسے کمانے ہیں، کیونکہ میں نے اس کو سمجھایا ہوا تھا کہ پیسے آپ نے بالکل بھی نہیں، یہ نہیں سوچنا کہ میں نے پیسے کمانے ہیں.
तो अल्लाह का शुक्र है कि जब कामयाब हुआ तो इसके 4,000 घंटे से पता नहीं कितने हज़ार घंटे तक काम पहुंच गया। उसके बाद मोनिटाइज, उसके बाद आईडी कार्ड वेरिफिकेशन, उसके बाद ये गूगल एडसेंस की जो वेरिफिकेशन थी वो थी, तो वो भी कंप्लीट हो गई। अब इंशाल्लाह इंशाल्लाह जब $100 हो जाएंगे, इसकी पेमेंट आएगी, उसके बारे में भी वीडियो बनाएंगे, या आप पिन देख लें। वीडियो का एंड करते हैं, दुआओं में याद रखें, अल्लाह हाफिज़।